السلام عليكم ڈیور، زاکو ڈیور خوش آمدید کا جاتا ہے آپ کا دوست المذاکر حاضر ہے. ازلان تو بہت زیادہ اپنی زندگی میں گم ہو چکا ہے، اسے پتہ نہیں کیا ہو چکا ہے، اور ثانیہ کو بہت زیادہ فکر ہے کہ بینا کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا. ثانیہ نیہال کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہیں بینا کا خیال رکھنا چاہیے اور تم بینا کے پاس جاؤ اور اس سے بات کرو، اسے سمجھاؤ اور تم اسے گھر لے آؤ، کیونکہ فساد ہر مشکل اور ہر مشکل کا حل نہیں ہوتا. تمہیں چاہیے کہ تم سکون سے اپنی زندگی بتاؤ، تمہیں زندگی کے کچھ انمول لمحے ہی گزارنے چاہیے، نہ کہ برے خیالات کی فکر کرنی چاہیے. تمہیں رمشا کی باتوں میں آ کر تم نے اپنا گھر برباد کر لیا. رمشا تو بہت بری لڑکی ہے، رمشا نے اپنا گھر بنانے کے لیے بینا کا گھر تباہ کر دیا ہے. تمہیں چاہیے کہ تم اس کے ساتھ اچھا سلوک کرو اور تمہیں بینا سے بات کرنی چاہیے. نیہال کہتا ہے کہ پریشان نہ ہو ثانیہ، میں جاؤں گا اور میں بینا سے بات کروں گا. اب مجھے سمجھ آ چکی ہے. لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ADV.